السلام علیکم میرے پیارے بچوں، کیسے ہیں آپ لوگ؟ چلیں دعا پڑھ لیتے ہیں کام کرنے سے پہلے۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربی زدنی علما۔ آج کا کام کریں گے اردو کی عملی کتاب میں، اردو کی عملی کتاب صفحہ نمبر 82-83، ٹھیک ہے؟ دونوں پیج پہ کام کریں گے آج ہم، 82 اور 83۔ آج ہمیں کیا کرنا ہے؟ دنوں کے نام آپ لوگوں نے کیے تھے انگلش میں، کلاس میں پڑھا تھا نا آپ لوگوں نے، ڈیز نیم، سنڈے، منڈے، ٹیوزڈے، وینسڈے، تھرسڈے، فرائیڈے، سیٹرڈے، یہ کیے تھے نا، یہ کیا ہوتے ہیں؟ ڈیز نیم، ٹھیک ہے؟ اور اردو میں ہم کیا بولتے ہیں انہیں؟ دنوں کے نام، ٹھیک ہے؟ دنوں کے نام، جیسے منڈے ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ منڈے، منڈے کو اردو میں کون سا دن بولتے ہیں؟ پیر، پے یہ زیر پی رے ساکن پیر، انگلش میں پیر منڈے ہوتا ہے اور اردو میں منڈے کو کیا بولتے ہیں؟ پیر۔ نیکسٹ، پیر کے بعد کیا آتا ہے؟ منگل، پیر کے بعد کون سا دن آتا ہے؟ منگل۔ ٹیوزڈے، ٹھیک ہے، انگلش میں ٹیوزڈے بولتے ہیں اور اردو میں کون سا دن ہوتا ہے؟ منگل، میم نون زبر من قاف لام زبر گل، منگل، ٹھیک ہے، اردو میں انگلش میں ٹیوزڈے اور اردو میں منگل۔ ٹیوزڈے کے بعد کون سا ڈے آتا ہے؟ وینسڈے، ٹھیک ہے، وینسڈے، وینسڈے کو اردو میں بولتے ہیں بدھ، بے پیش بو دال ہے ساکن بدھ، وینسڈے کو اردو میں کون سا دن بولتے ہیں؟ بدھ۔ وینسڈے کے بعد کون سا ڈے آتا ہے؟ تھرسڈے، ٹھیک ہے، جیم پیش جو میم عین میں رے الف را تے ساکن جمعرات، ٹھیک ہے، بدھ کے بعد کون سا دن آتا ہے؟ جمعرات، جمعرات کے بعد کون سا دن آتا ہے؟ جمعہ، جیم پیش جو میم عین ماں ہے ساکن جمعہ، ٹھیک ہے، جمعے کو انگلش میں کیا کون سا ڈے ہوتا ہے؟ یہ فرائیڈے، فرائیڈے ہوتا ہے اور فرائیڈے کو اردو میں کون سا دن بولتے ہیں؟ جمعہ۔ جمعے کے بعد کون سا دن آتا ہے؟ ہفتہ، ہے فے زبر ہف تے ہے تا ہفتہ، ہے فے زبر ہف تے ہے زبر تا ہفتہ، اردو میں ہفتہ ہوتا ہے اور انگلش میں سیٹرڈے۔ ہفتے کے بعد کون سا دن آتا ہے؟ اتوار، الف تے زیر ات واؤ الف وا رے ساکن اتوار، ٹھیک ہے، انگلش میں بولتے ہیں سنڈے، اتوار کو انگلش میں کیا بولتے ہیں؟ سنڈے، اور اردو میں کیا ہوتا ہے؟ اتوار۔ اب دیکھیں ہمارے پاس کتنے دن ہوتے ہیں ہفتے میں؟ سات دن، کتنے دن ہوتے ہیں؟ سات، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار، ٹوٹل کتنے دن ہوتے ہیں ہمارے پاس ہفتے میں؟ سات دن۔ ایک ہفتے میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ سات، ایک ہفتے میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ سات، ٹھیک ہے، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار، ایک ہفتے میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ سات دن۔ کون کون سے دن ہوتے ہیں؟ پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، اتوار، ٹھیک ہے، آپ کو اس طرح سے یہ دنوں کے نام پڑھنے ہیں اور اچھی اچھی رائٹنگ میں یہاں پہ لکھنے ہیں، ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔